अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। किसी शहर में एक गरीब लकड़हारा रहता था। वो हर रोज जंगल से लकड़ियां काट कर लाता और शहर में बेचकर जिंदगी के दिन पूरे करता। लकड़हारे का एक ही लड़का था। उस लड़के को लिखने पढ़ने का बहुत शौक था। लकड़हारे ने उसे एक मदरसे में बिठा दिया था। लड़का इतना ज़हीन और होशियार था कि हर इम्तिहान में अव्वल आता, लेकिन उसकी तालीम का खर्च गरीब लकड़हारे के लिए अदा करना सख्त मुश्किल था। खैर 5-7 जमातें तो किसी न किसी तरह लड़के ने पास कर ली, लेकिन आखिर एक रोज़ लकड़हारे ने अपने बेटे से कहा, ये तो खुदा ही बेहतर जानता है कि मुझे खुद कितनी आरजू है कि तुम पढ़ लिख जाओ, क्योंकि एक जाहिल और गवार आदमी की दुनिया में कोई इज्जत नहीं करता। लेकिन तुम्हारी तालीम के अखराजात अदा करने मेरे लिए सख्त मुश्किल है। दिल तो नहीं चाहता, लेकिन क्या करूं? अब तुम स्कूल जाना बंद कर दो। लड़के ने पूछा, स्कूल ना जाऊंगा तो क्या करूंगा? नौकरी मिलने से रही। अब एक ही सूरत है कि या तो शहर में जाकर मेहनत मजदूरी करूं या किसी अमीर आदमी के पास खिदमतगारी की नौकरी कर लूं। बाप ने कहा, मेहनत मजदूरी करना तो कोई ऐब नहीं, लेकिन किसी की खिदमतगारी मुझे पसंद नहीं। लड़के ने जवाब दिया, एक तदबीर मेरे जहन में आई है। तुम मुझे एक कुल्हाड़ा कहीं से ले दो, मैं भी तुम्हारे साथ जंगल में जाकर लकड़ियां काटा करूंगा। शायद इस तरह मैं अपनी तालीम भी जारी रख सकूं। बाप ने कहा, इस तरह तुम तालीम कैसे जारी रख सकोगे? दिन भर लकड़ी काटोगे तो स्कूल किस वक्त जाओगे? बेटे ने जवाब दिया, स्कूल ना सही, रात किसी के पास जाकर सबक ले लिया करूंगा। लकड़हारे को भी बेटे की ये बात पसंद आई। उसने उसे एक कुल्हाड़ा बाजार से ला दिया। चुनांचे अब दोनों बाप बेटे जंगल में जाते और लकड़ी काटकर बाजार ले जाकर बेचते। इस तरह रोजाना खर्चे से जो पैसे बचते वो लड़के की तालीम पर खर्च होते। लड़के को पढ़ने लिखने का इतना शौक था कि गोद दिन भर का थका हारा होता, लेकिन फिर भी रात को बहुत देर तक पढ़ता रहता। बहुत रोज इसी तरह गुजर गए। एक रोज दोनों बाप बेटे जंगल में लकड़ियां काट रहे थे। जब लकड़ियां काट चुके तो लकड़हारा जरा कमर सीधी करने को एक दरख्त के नीचे लेट गया और लड़का जंगल में इधर उधर घूमने लगा। छोटी छोटी झाड़ियों में सुर्ख सुर्ख फल लगे हुए थे। लड़का पके पके फल तोड़ तोड़ कर खाने लगा। अचानक उसे एक तरफ से आवाज आई, अरे निकालो, मुझे निकालो। लड़का हैरान होकर इधर उधर देखने लगा। आसपास कोई आदमी नजर न आया। वो 2-4 कदम आगे गया था कि फिर वही आवाज आई, मुझे निकालो, मुझे निकालो। वो फिर इधर उधर देखने लगा, लेकिन आसपास कोई आदमी नजर न आया। चलते चलते वो एक बहुत बड़े पेड़ के पास जा पहुंचा तो वही आवाज फिर आई, अरे मुझे निकालो, मुझे निकालो। ये आवाज उस पेड़ के अंदर से आ रही थी। लड़का हैरान भी था और कुछ खौफजदा भी हो रहा था कि इस पेड़ के अंदर से कौन बोल रहा है। बहरकैफ उसने कुल्हाड़ा उठाकर दरख्त काटना शुरू किया। 2-4 हाथ मारने से पेड़ की मोटी सी छाल उतर गई और उसे एक सुराख नजर आया। लेकिन अब वो उस सुराख में सांप या बिच्छू के खौफ से हाथ डालने से डरता था कि अचानक उसी सुराख के अंदर से फिर वही आवाज आई, मुझे बाहर निकालो। लड़के ने हौसला करके सुराख के अंदर हाथ जो डाला तो एक बोतल उसके हाथ में आई। उसने बोतल बाहर निकाल ली। उस बोतल में स्याह रंग का एक कपड़ा बंधा था और बोतल का मुंह बंद था। लड़के ने चाकू की नोक से बोतल का काग निकाला तो वो स्याह कपड़ा उसके देखते ही देखते धुआं बनकर बोतल से निकला। लड़का अभी हैरत से ये तमाशा देख ही रहा था कि वही धुआं एक खौफनाक जिन में बदल गया और गरज कर बोला, बस अब तुम मरने के लिए तैयार हो जाओ। लड़का उसे देखकर खौफ से कांप रहा था, लेकिन हिम्मत करके बोला, क्या नेकी का तुम यही बदला दोगे? जिन गुस्से से बोला, मैं नेकी वेकी नहीं जानता, तुम्हें जरूर सजा मिलेगी। तालिब इल्म ने ताज्जुब से कहा, सजा? कैसी सजा? मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा जो तुम मुझे सजा दोगे? जिन गुस्से से बोला, तुम्हें आवाजें देते देते मेरा गला बैठ गया, लेकिन तुमने कुछ परवाह ना की। तुम्हारी सजा अब मौत है। तालिब इल्म ने कहा, मैंने तो तुम्हारी कोई आवाज नहीं सुनी, बस 2-4 बार मुझे निकालो की आवाज आई थी, लेकिन तुम कहाँ थे? जिन बोला, मैं ही तो कह रहा था कि मुझे निकालो, मैं इस बोतल के अंदर बंद था। तालिब इल्म बोला, मालूम होता है तुम मुझे बेवकूफ समझते हो। भला कौन ये मान सकेगा कि तुम इस छोटी सी बोतल के अंदर बंद थे? जिन ने कहा, गोया तुम मुझे झूठा समझते हो। तालिब इल्म ने जवाब दिया, तुमने बात ही ऐसी कही है कि कोई एतबार ही ना करे।
جن نے کہا اور جو میں پھر اس بوتل میں داخل ہو کر دکھا دوں تو؟ طالب علم نے جواب دیا تو پھر میں سمجھوں گا کہ جو کچھ تم نے کہا ہے سچ ہے۔ جن طالب علم کے دیکھتے ہی دیکھتے پھر دھواں بن کر بوتل کے اندر چلا گیا اور وہی سیاہ رنگ کا کپڑا بن گیا۔ طالب علم نے فوراً بوتل پر کاغ لگا دیا۔ جن بولا یہ تم نے پھر بوتل کا منہ کیوں بند کر دیا؟ طالب علم نے جواب دیا جو شخص احسان کا بدلہ بدی سے دے اس کی یہی سزا ہے۔ جن نے کہا لیکن میں انسان تو نہیں ہوں، میں تو ایک جن ہوں۔ طالب علم نے کہا یہ تو اس سے بھی بری بات ہوئی۔ جن نے پوچھا وہ کیسے؟ طالب علم نے کہا میں نے کتابوں میں پڑھا ہے کہ اگر کوئی آدمی کسی جن پر کچھ احسان کرے تو وہ جن عمر بھر اس کا احسان مند رہتا ہے اور ہر کام میں اس کی مدد کرتا ہے۔ میں نے تمہیں قید سے نجات دلائی اور تم مجھے سزا دینے پر آمادہ ہو گئے۔ تمہاری قوم کے دوسرے جن جب یہ بات سنیں گے تو شاید وہ تم سے بات کرنی بھی پسند نہ کرے۔ جن نے کہا واقعی مجھ سے غلطی ہوئی، تم مجھے معاف کر دو۔ اگر تم مجھے اس قید سے نکالو گے تو میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمام عمر تمہارا احسان مند رہوں گا اور ہر کام میں تمہاری مدد کروں گا۔ طالب علم نے جواب دیا میں نے کتابوں میں پڑھا ہے کہ جو کام کسی پر احسان جتانے کے لیے کیا جائے اللہ تعالیٰ اسے پسند نہیں کرتا۔ میں تمہیں چھوڑ تو دوں لیکن تمہاری بات کا اب اعتبار کون کرے گا؟ کون جانے تم پھر مجھے مارنے پر تل جاؤ۔ جن نے کہا خدا کی قسم میں بہت نادم ہوں، اب ایسی حرکت ہرگز نہ کروں گا۔ لڑکے نے جواب دیا دیکھو تم نے خدا کی قسم کھائی ہے، میں نے کتابوں میں پڑھا ہے کہ جو شخص جھوٹی قسم کھاتا ہے اللہ تعالیٰ اسے پسند نہیں کرتا۔ خیر میری موت اور میری زندگی تو میرے اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن میں تمہارا اعتبار کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر طالب علم نے بوتل سے کاغ نکال لیا اور اس کے دیکھتے ہی دیکھتے وہ سیاہ رنگ کا کپڑا دھواں بن کر بوتل سے نکل آیا اور پھر جن بن کر اس کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ لیکن طالب علم اپنا کلہاڑا کندھے پر رکھ کر اس طرف کو جہاں اس کا باپ سویا ہوا تھا ہو لیا۔ جن نے پوچھا ٹھہرو تو صحیح، اب تم کہاں چلے؟ طالب علم نے مسکرا کر پوچھا کیوں، پھر تمہاری نیت میں فطور آ گیا جو مجھے ٹھہرنے کو کہتے ہو؟ جن نے کہا ارے بابا 100 بار کہہ چکا ہوں کہ مجھے معاف کر دو، مجھ سے غلطی ہوئی، لیکن تم تو عجیب آدمی ہو، کسی کی سنتے ہی نہیں۔ طالب علم نے ہنس کر کہا تمہاری سنے کون، تم تو گھڑی میں تولا گھڑی میں ماشا ہو، خیر کہو اب کیا کہتے ہو؟ جن نے پوچھا تم کون ہو اور یہاں جنگل میں کیوں آئے تھے؟ طالب علم نے جواب دیا میں ایک لکڑہارے کا بیٹا ہوں، مجھے پڑھنے لکھنے کا بہت شوق ہے، لیکن میرا باپ میری تعلیم کا خرچ ادا نہیں کر سکتا، اس لیے میں بھی اس کے ساتھ لکڑی کاٹنے چلا آتا ہوں۔ جن نے پوچھا تو اب تم نے پڑھنا لکھنا چھوڑ دیا ہے کیا؟ طالب علم نے جواب دیا ہاں، مدرسے تو اب میں نہیں جا سکتا کیونکہ دن بھر لکڑی کاٹتا ہوں، رات کو استاد کے پاس جا کر سبق لیتا ہوں۔ جن نے کہا آفرین ہے تمہاری ہمت پر، اچھا اب یہ بتاؤ کہ میں تمہاری خدمت کیا کروں؟ طالب علم نے کہا اب تم مہربانی کر کے تشریف لے جاؤ، میرا باپ میری راہ دیکھتا ہوگا۔ جن نے ہنس کر کہا معلوم ہوتا ہے تم ابھی تک مجھ سے ناراض ہو، میرا خیال ہے کہ کیا اچھا ہو جو ہم دونوں دوست بن جائیں۔ طالب علم نے بھی ہنس کر جواب دیا بھائی معاف کرو، کون جانے یہ دوستی کسی روز مجھے مہنگی نہ پڑ جائے۔ جن نے ہنس کر کہا خپتی ہو تم، میں تمہارا احسان مند ہوں اور خدا نے چاہا تو عمر بھر تمہارا احسان مند رہوں گا۔ خیر یہ لو، یہ لوہے کا ایک چھلا ہے، اسے انگلی میں پہن لو، جب تمہیں میری ضرورت ہو یہ چھلا کسی چیز سے گھس دیا کرو، میں فوراً حاضر ہو جاؤں گا۔ یہ کہہ کر جن نے اپنی انگلی سے لوہے کا ایک چھلا اتار کر طالب علم کی انگلی میں پہنا دیا۔ جب طالب علم جانے لگا تو جن نے ہنس کر کہا بھائی اچھے دوست ہو تم بھی، اپنا نام بتلائے بغیر ہی چل دیے، نام تو بتلاتے جاؤ۔ طالب علم نے جواب دیا میرا نام ذاکر ہے، اور تمہارا نام؟ جن مسکرا کر بولا میرا نام خادم ہے۔ طالب علم نے ہنس کر کہا لگے پھر مذاق کرنے؟ جن نے جواب دیا نہیں بھائی میں مذاق نہیں کرتا، میرا نام خادم ہی ہے۔ دونوں ہنستے ہوئے اپنی اپنی راہ ہو لیے۔ جب ذاکر اس جگہ پہنچا جہاں اس کا باپ سو رہا تھا تو باپ کو بہت فکر مند پایا۔ باپ نے ذرا غصے سے پوچھا تم کہاں چلے گئے تھے؟ ذاکر نے جن کے ملنے کا سب واقعہ باپ کو سنایا۔ باپ سر ہلا کر بولا یہ تو بہت برا ہوا، جن کی دوستی تو ضرور تمہیں مہنگی پڑے گی، یہ قوم کسی سے وفا نہیں کرتی،
یہ تو اسی وقت کام آتے ہیں جب ان پر کوئی مصیبت پڑی ہو۔ میرے خیال میں تو یہ چھلا بھی کسی کام کا نہیں، تم اسے پھینک دو۔ ذاکر نے پوچھا، چھلا پھینکنے سے کیا ہوگا؟ اگر اس کے دل میں برائی ہوگی تو یہ چھلا اسے اس سے روک سکے گا کیا؟ اسی طرح باتیں کرتے کرتے دونوں شہر میں آ پہنچے۔ جن اور طالب علم کے اس واقعے کو بہت روز گزر چکے تھے، بلکہ آپ یوں سمجھیے کہ ذاکر اپنے دوست خادم کو تقریباً بھول چکا تھا۔ اس کا باپ کئی روز سے بیمار تھا، اس لیے ذاکر اب اکیلا ہی جنگل سے لکڑی کاٹ کر لاتا اور بازار لے جا کر بیچ ڈالتا۔ 8-10 آنے جو وہ اس طرح کماتا تھا، گھر کے خرچ اور باپ کے علاج پر اٹھ جاتے، اور ٹکے لیے بغیر کون کسی کو پڑھاتا تھا، کیونکہ یہ وہ زمانہ تھا جب تعلیم کا چرچہ لوگوں میں بہت کم تھا۔ 100 پیچھے 10 لڑکے مشکل سے پڑھتے تھے، لیکن جو پڑھ جاتے تھے وہ اچھے رتبے پر پہنچتے تھے، اور ذاکر کو بھی یہی شوق تھا کہ وہ بھی عزت اور آرام سے زندگی کے 4 دن بسر کرے، لیکن یہ بات اس کی قسمت میں معلوم نہ ہوتی تھی۔ اور ذاکر ان لوگوں میں سے تھا جو نہ تو کبھی قسمت کا خدا سے شکوہ کرتے تھے اور نہ لوگوں سے زمانے کا۔ دن اسی طرح گزر رہے تھے کہ اچانک ایک روز ایک امیر آدمی کا نوکر ذاکر کے پاس آیا اور کہنے لگا، میاں ذاکر، تم ہمارے آقا کو تو جانتے ہی ہوگے، بہت بڑے زمیندار ہیں، انہیں اپنے کام کاج کی دیکھ بھال کے لیے ایک پڑھے لکھے آدمی کی ضرورت ہے، تنخواہ بھی ملے گی اور دونوں وقت کا کھانا بھی۔ اگر نوکری کرنی ہو تو میرے ساتھ چلے چلو۔ ذاکر نے پوچھا، صرف دن ہی کو کام کرنا ہوگا یا رات کی بھی حاضری ہوگی؟ امیر آدمی کے نوکر نے جواب دیا، بھائی جب نوکری کرنی ہو تو پھر دن یا رات کا کیا پوچھنا، مالک کو خوش کرنا ہے جیسے بھی ہو۔ ذاکر نے کہا، یہ تو ٹھیک ہے، لیکن میرا باپ کچھ عرصے سے بیمار ہے، اس کی تیمارداری کرنے والا میرے سوا اور کوئی نہیں ہے، اس لیے دن میں بھی 2-1 بار مجھے اس کی دیکھ بھال کے لیے آنا ہوگا، اور رات تو میں کسی صورت میں بھی اسے اکیلا نہیں چھوڑ سکتا۔ نوکر بولا، میاں ذاکر جو تنخواہ دے گا وہ کام بھی اپنی مرضی کا لے گا۔ ذاکر بولا، یہ تو تم سچ کہتے ہو، لیکن میں بھی مجبور ہوں۔ نوکر نے کہا، تم چلو تو صحیح، مالک سے بات کر لینا۔ اچھا چلو۔ ذاکر نوکر کے ساتھ ہو لیا۔ جب امیر آدمی کے ڈیرے پر پہنچے تو ذاکر نے دیکھا کہ ایک آدمی کی مشقیں بندھی ہوئی ہیں اور وہ امیر آدمی ہنٹر سے اسے مار رہا ہے۔ ذاکر کو اس کی بے کسی پر رحم آ گیا۔ اس نے اس امیر آدمی کو بڑے ادب سے کہا، جناب اس غریب پر رحم کیجئے، دیکھیے تو صحیح، اس کے بدن سے خون بھی پھوٹ پھوٹ کر نکل رہا ہے۔ امیر نے غصے سے ذاکر کی طرف دیکھا اور پوچھا، تم کون ہو؟ وہ نوکر جو ذاکر کو ساتھ لایا تھا ہاتھ جوڑ کر بولا، حضور یہ وہی نوجوان ہے جسے بلوانے کو حضور نے مجھے بھیجا تھا، اس کا نام ذاکر ہے۔ امیر آدمی نے ذاکر کی طرف غصے سے دیکھ کر کہا، مجھے معلوم نہ تھا کہ تم اتنے گستاخ ہو، خیر اب تمہیں اس گستاخی کی سزا بھی بھگتنی پڑے گی، صبر کرو، پہلے اس حرام زادے کی مرمت کر لوں، پھر تمہیں بھی درست کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر امیر آدمی نے مشقیں بندھے ہوئے آدمی کو مارنے کو ہنٹر اٹھایا تو ذاکر نے آگے بڑھ کر ہنٹر اس کے ہاتھ سے چھین لیا اور کہا، آپ کچھ خدا کا خوف کیجئے اور یاد رکھیے کہ مظلوموں کی فریاد سے فرشتے بھی کانپ جاتے ہیں۔ یہ سننے کے ساتھ ہی اس امیر آدمی نے ذاکر کے منہ پر اس زور سے مکہ مارا کہ اس کے دانتوں سے خون نکل آیا۔ ساتھ ہی وہ گرج کر بولا، حرام زادے، تو نوکری کرنے آیا ہے یا تیری شامت یہاں کھینچ لائی ہے؟ ذاکر نے جواب دیا، جناب زبان کو لگام دیجئے، میں آپ جیسے ظالم آدمی کی نوکری سے بھوکا مرنا پسند کروں گا۔ معلوم ہوتا ہے کہ امارت نے آپ کا مزاج خراب کر دیا ہے، آپ نے مجھے مارا بھی اور گالیاں بھی اس لیے دی ہیں کہ میں ایک غریب آدمی ہوں، لیکن خیر میری فریاد تو صرف خدا سے ہے، اور یاد رکھیے کہ خدا کی لاٹھی میں آواز نہیں ہوتی۔ آپ غریبوں پر ظلم کرتے ہیں لیکن اس کے غضب سے ڈریے۔ بھلا وہ امیر جسے دولت کا نشہ چڑھا ہوا تھا یہ باتیں سننی کب گوارا کر سکتا تھا؟ اس نے جھلا کر نوکروں کو حکم دیا کہ ذاکر کی مشقیں باندھ کر اسے الٹا ایک درخت سے لٹکا دیں، 8 پہر تک کھانے پینے کو کچھ نہ دیں۔ امیر کے نوکروں نے لپک کر ذاکر کو پکڑ لیا اور اسی کی پگڑی سے اس کی مشقیں باندھ دی اور اسی وقت ایک درخت سے اسے الٹا لٹکا دیا۔ ادھر اس امیر نے 2-4 ہنٹر اس کے اس زور کے مارے کہ جہاں ہنٹر پڑا وہیں سے خون نکل آیا۔ اب اسے اتفاق سمجھیے یا کچھ اور، ایک ہنٹر ذاکر کے اس ہاتھ پر پڑا جس میں اس جن کا دیا ہوا چھلا تھا،
छल्ले को जो रगड़ पहुंची तो आंख झपकते में वही जिन सामने आ मौजूद हुआ। इस तरह एक आदमी के अचानक नमूदार होने से अमीर और उसके नौकर भी हैरान से रह गए। जिन ने जाकिर से पूछा, मियाँ जाकिर, अच्छे दोस्त हो जो मुझे आज तक भूले ही रहे, ये तुम्हारा क्या हाल हो रहा है? लेकिन पेशतर इसके कि जाकिर कुछ जवाब दे, वही अमीर आदमी हंटर उठाकर बोला, अबे दूर हो यहाँ से, वरना तुझे भी अभी उल्टा लटकवा दूंगा। आया बड़ा हिमायती बनकर, चल राह ले अपनी। लेकिन जिन ने उसकी बात का कुछ जवाब ना दिया और जाकिर से मुखातिब होकर बोला, अब बोलो क्या हुक्म है? जाकिर ने कहा, भाई खादिम, देख रहे हो और फिर पूछते हो। ये सुनने के साथ ही खादिम ने आगे बढ़कर वो रस्सी जिससे जाकिर बंधा उल्टा लटक रहा था एक झटका देकर तोड़ डाली और जाकिर को अपनी गोद में लेकर आराम से जमीन पर बिठाकर उसकी मशकें खोल दी। इधर वो अमीर और उसके नौकर बड़ी हैरत से ये सब कुछ देख रहे थे। नौकर चाकर तो कुछ खौफजदा हो रहे थे, लेकिन अमीर गरज कर बोला, पकड़ लो दोनों को और बांध लो इनकी मशकें। लेकिन नौकरों ने जो कुछ देखा था, अब इतनी जुर्रात और हिम्मत कहाँ से लाते जो उन्हें पकड़ने को हाथ उठाते। जाकिर ने खादिम से कहा, भाई खादिम, वो देखो एक और बेकस बंधा पड़ा है, उसकी मुश्किल भी तो आसान करो। खादिम ने लपक कर उस आदमी की जिसे अभी अभी मार पड़ रही थी मशकें खोल दी। जाकिर ने उस आदमी से पूछा, क्यों मियाँ, तुमसे क्या तकसीर हुई जो तुम पर यह मुसीबत पड़ी? उसने जवाब दिया, भाई मैं इस जालिम का नौकर हूँ। ये सो रहा था और मैं पंखा झल रहा था, बैठे बैठे मुझे भी ऊँघ आ गई। बस ये उसी जुर्म की सजा है जो मुझे मिल रही थी। जाकिर ने अमीर से कहा, क्यों जनाब, फरमाइए क्या सलाह है? अब मेरा तो ख्याल है कि आपको भी जरा इस हंटर की लज्जत चखानी चाहिए। ये सुनकर वो अमीर गुस्से से लाल पीला होकर बोला, कमबख्त, मालूम होता है तेरी मौत तेरे सर पर खेल रही है। ये कहने के साथ उसने कमर बंद से खंजर निकाला, लेकिन हाथ उठाया ही था कि खादिम ने लपक कर खंजर उससे छीन लिया और जाकिर से कहा, मियाँ जाकिर, इस बाची को कुछ सजा तो जरूर देनी चाहिए, कहो क्या सलाह है? जाकिर ने जवाब दिया, इस जालिम की ये सजा है कि इस वक्त इसके नौकरों के सामने जो दुर्गत इसकी हुई है, इसी निदामत में डूब मरे और आइंदा के लिए तौबा करे। चलो वापस चले। जब दोनों घर पहुंचे तो जाकिर ने खादिम से कहा, भाई खादिम, माफ करना, मैंने तुम्हें बहुत तकलीफ दी। अगर उस वक्त तुम ना आते तो शायद इस वक्त तक मेरी खाल उतर चुकी होती। खादिम ने पूछा, लेकिन तुमने मुझे आज तक याद क्यों न किया और यहाँ तक नौबत पहुंची ही क्यों? जाकिर ने हंसकर कहा, भाई सच्ची बात तो ये है कि मेरे बाप ने ही मुझसे कहा था कि तुम लोगों से मेल जोल अच्छा नहीं। आज भी सच मानो ये महज एक इत्तेफाक था कि उस जालिम का हंटर छल्ले पर पड़ा और तुम आ गए। खादिम ने हंसकर कहा, वरना तुम मुझे कभी ना याद करते, ठीक है ना? जाकिर ने मुस्कुराकर कहा, हाँ भाई, है तो ठीक ही। खैर अब बताओ मैं तुम्हारी खातिर क्या करूं? आज तो मैं जंगल से लकड़ी भी काट कर नहीं ला सका। खादिम ने पूछा, तुम्हारा बाप कहाँ है? जाकिर उसे अपने बाप के पास ले आया। बूढ़ा लकड़हारा चारपाई पर लिहाफ ओढ़े पड़ा था। जाकिर ने कहा, अब्बा, ये है मेरा दोस्त खादिम। बाप ने पूछा, कौन खादिम? जाकिर ने कहा कि ये वही जिन है जिसने उसे छल्ला दिया था। फिर आज का वाकया भी उससे कह सुनाया। लकड़हारा बोला, खैर ये तो इसका एहसान है, लेकिन सच्ची बात वही है जो तुमसे मैं कई बार कह चुका हूँ, ये कौम कभी किसी से वफा नहीं करती। खादिम मुस्कुराकर बोला, बड़े मियाँ, जो कुछ तुम कहते हो सच है, खाक और आग का क्या मिलाप। लेकिन पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती। आखिर दोस्ती भी तो किसी चीज का नाम है। दोस्ती हर कौम और हर मजहब में एक पाक चीज समझी जाती है। मैं जाकिर को कौल दे चुका हूँ कि मरते दम तक दोस्ती का हक अदा करूँगा। बूढ़ा मुस्कुराकर बोला, तो मियाँ कुछ मेरे लिए भी करो, कब से चारपाई पर पड़ा हूँ। खादिम ने एक पतली सी कोई बालिश्त भर लंबी एक लकड़ी जेब से निकाली और बूढ़े के बदन से छूकर बोला, अल्लाह के हुक्म और इसकी तासीर से अच्छा हो जा। उसके छूने और कहने के साथ ही बूढ़ा उठकर बैठ गया और खासा तंदुरुस्त और तवाना नजर आने लगा, गोया वो कभी बीमार हुआ ही ना था। खादिम ने ये लकड़ी जाकिर को देकर कहा, ये लो, इसे अपने पास रखो, ये हर मर्ज की दवा है। जख्म को छुओगे तो जख्म अच्छा हो जाएगा, हड्डी टूटी हो तो जुड़ जाएगी,
सांप और बिच्छू के कांटे का असर ना होगा, जहर असर ना कर सकेगा। अगर प्यास हो और पानी ना मिले तो इसे जरा चूस लो, मालूम होगा गोया सर्द और मीठा पानी हलक से उतर रहा है। जाकिर ने खादिम का शुक्रिया अदा करते हुए ये लकड़ी उससे ले ली। फिर खादिम कहने लगा, तो भाई जाकिर, अब तुम यूं करो कि बादशाह के पास जाओ। उसका वजीर बहुत बूढ़ा हो गया है, उसे अब एक वजीर की जरूरत है। जाकिर ने हंसकर पूछा, तो क्या वो मुझे अपना वजीर बना लेगा? खादिम ने जवाब दिया, बेशक, अब तुम इस मुल्क के वजीर बनोगे। आखिर पढ़ने लिखने से तुम्हारा और मतलब क्या था, यही ना कि इज्जत से जिंदगी बसर करो। जाकिर ने कहा, भाई खादिम, लेकिन मैं कुछ ऐसा लिखा पढ़ा भी तो नहीं। सैकड़ों आलिम मौजूद हैं, उनके होते हुए मुझे कौन पूछेगा भला? खादिम ने जवाब दिया, कोई पूछे या ना पूछे, लेकिन इंसान को हिम्मत और कोशिश तो करनी चाहिए। सुनो, तुम बादशाह के पास जाओ, उसके पास और भी बहुत से आदमी होंगे। बादशाह हर एक का इम्तिहान लेगा। जो शख्स उसके 3 सवालों का ठीक जवाब दे देगा और उसकी बेटी को, जो एक मुद्दत से बीमार है, अच्छा कर देगा, वही उसका वजीर बनेगा। पहला सवाल बादशाह ये पूछेगा कि दुनिया में वो कौन सी ऐसी चीज है जिसकी एक गरीब आदमी से लेकर बादशाह तक को जरूरत है? इसका जवाब है पैसा। दूसरा सवाल बादशाह ये पूछेगा कि वो कौन सी चीज है जो दिन रात हरकत करती है लेकिन हम उसे देख नहीं सकते? इसका जवाब है जमीन। तीसरा सवाल बादशाह ये पूछेगा कि वो कौन सी चीज है जिसके होते हुए इंसान को किसी चीज की हाजत नहीं रहती? इसका जवाब है अक्ल। ये बातें याद रखना। उसके बाद बादशाह तुम्हें अपनी बेटी के पास ले जाएगा। शहजादी के सर में एक मुद्दत से दर्द रहता है। बड़े बड़े तबीब उसके इलाज से आजिज आ चुके हैं। तुम शहजादी को देखभाल कर कहना कि सोच कर दवा बतलाऊंगा। अपने डेरे पर आकर एक चुटकी भर राख लेना और इसी लकड़ी से उस राख को 3 बार छूकर एक पुड़िया बना लेना। ये पुड़िया तुम बादशाह की खिदमत में पेश करके कहना कि शहजादी ये दवा बतौर निस्वार इस्तेमाल करे। खुदा ने चाहा तो उसका दर्द सर जाता रहेगा, और अगर खुदा को मंजूर है तो उसी शहजादी से तुम्हारी शादी भी हो जाएगी। तो अब मुझे इजाजत दे दो। खादिम तो जाकिर से इजाजत लेकर चला गया और जाकिर सफर की तैयारी करने लगा। उसका बाप जब बाहर से आया तो बेटे से पूछा, ये गठरी कैसी बांध रखी है तुमने? जाकिर ने खादिम से जो बातें हुई थी बाप से कह दी। बाप कहने लगा, ताज्जुब है कि पढ़े लिखे होकर भी तुम्हें अक्ल नहीं आई। तुम्हारे दोस्त ने तो तुमसे मजाक किया है और तुम सच समझकर सफर की तैयारी भी करने लगे। जाकिर ने कहा, मजाक क्यों? खादिम ऐसा आदमी नहीं है कि मुझसे ऐसा फिजूल मजाक करे। आप देख चुके हैं कि उसने आंख झपकते में आपको चंगा भला बना दिया है, फिर भी आपको उसकी बात पर यकीन नहीं आता। बहरकैफ अगर उसने मजाक भी किया हो तो फिर क्या है, 2-4 रोज घूम घाम कर ही आ जाऊंगा। बाप ने पूछा, कपड़े तो तुमने बांध लिए, लेकिन सफर खर्च के लिए रुपए कहाँ से आएंगे? दोस्त से कहा होता कि कुछ रुपए भी दे जाता। जाकिर ये सुनकर कुछ सोचने लगा। बाप फिर बोला, अगर तुम्हें अपने दोस्त पर इतना ही भरोसा है तो उसे फिर एक बार बुला लो और उससे कहो कि सफर खर्च का इंतजाम भी कर दे। लेकिन जाकिर सर हिलाकर कहने लगा, नहीं, ये कुछ मुनासिब मालूम नहीं होता कि जरा सी बात के लिए मैं उसे बुलाने की तकलीफ दूं। ये तो दोस्ती नहीं व्यापार हुआ कि मैंने उसकी मदद की और उसके ओज़ मैं उससे फायदा भी उठाऊं। कुछ ही दूर का सफर तो है, मैं पैदल ही चला जाऊंगा। बाप बोला, पैदल तो जाओगे, लेकिन खाओगे क्या? या रोजा ही रहेगा या फिर भीख मांगोगे? जाकिर ने जवाब दिया, भीख क्यों मांगूंगा, मेहनत मजदूरी करूंगा। फिर जिसने पैदा किया है मेरी रोजी की भी उसी को फिक्र है। भला ये भी कोई मर्दानगी है कि इंसान मुश्किल को मुश्किल समझकर हाथ पर हाथ धरकर बैठ जाए? मर्द का काम है कि हर मुश्किल का हिम्मत और हौसले से मुकाबला करे। कुछ देर बाप बेटे में इसी तरह बातें होती रही और आखिर जाकिर अपना मुख्तसर सा सामान उठाकर सफर के लिए चल पड़ा। चलते चलते जब वो एक शहर से दूसरे शहर में पहुंचा तो इधर उधर मेहनत मजदूरी करके 4 टके कमा लेता। इसी तरह कोई 7-8 रोज के बाद वो उस शहर में जा पहुंचा जहां बादशाह रहता था और एक मामूली सी सराय में डेरा लगाया। 2 रोज बाद उसे दरबार में जाना था। शहर में जाते ही उसे काम मिल गया।
جب دربار میں جانے کا وقت آیا تو وہ بھی تیار ہو کر اور صاف کپڑے پہن کر دربار میں جا بیٹھا۔ جب بادشاہ محل سے نکل کر دربار میں آیا تو سب لوگ تعظیم کے لیے کھڑے ہو گئے، اور جو لوگ وزارت کے امیدوار تھے وہ بادشاہ کے داہنے ہاتھ پر جا کر کھڑے ہو گئے۔ ذاکر بھی ان لوگوں کے پاس جا کھڑا ہوا۔ دیکھنے والوں میں سے اکثر اسے دیکھ دیکھ کر مسکرانے لگے، کوئی اسے پاگل کہتا تو کوئی بے وقوف سمجھتا۔ آخر بادشاہ نے امیدواروں سے مخاطب ہو کر کہا، جو شخص میرے 3 سوالوں کا ٹھیک ٹھیک جواب دے گا وہی میری سلطنت کا وزیر بنے گا۔ اب تم سنو۔ پہلا سوال یہ ہے کہ دنیا میں وہ کون سی ایسی چیز ہے جس کی ایک غریب کو اور بادشاہ کو یکساں ضرورت رہتی ہے؟ ایک آدمی نے جس کا لباس بہت قیمتی تھا بادشاہ کو جھک کر سلام کیا اور کہا، جہاں پناہ سانس ایک ایسی چیز ہے جس کی امیر سے لے کر بادشاہ کو ضرورت ہے۔ بادشاہ نے اب دوسرے آدمی کی طرف دیکھا۔ شکل و صورت سے یہ کوئی بڑا عالم آدمی معلوم ہوتا تھا۔ اس آدمی نے سر جھکا کر کہا، جہاں پناہ روٹی ایک ایسی چیز ہے جس کی غریب اور بادشاہ دونوں کو ضرورت ہے۔ اب بادشاہ نے تیسرے کی طرف دیکھا۔ یہ شخص ڈیل ڈول سے کوئی پہلوان معلوم ہوتا تھا۔ اس نے سر جھکا کر کہا، جہاں پناہ طاقت دنیا میں ایک ایسی چیز ہے جو غریب اور بادشاہ دونوں کے لیے ضروری ہے۔ اسی طرح بادشاہ نے اور کئی آدمیوں سے پوچھا، لیکن اسے کسی کا جواب پسند نہ آیا۔ وزارت کے امیدواروں کی قطار میں ذاکر پر جو بادشاہ کی نظر پڑی تو اس نے کچھ تعجب سے اس کی طرف دیکھا اور اسے سامنے بلا کر پوچھا، تم کون ہو اور ان لوگوں میں کیوں کھڑے ہو؟ ذاکر نے جھک کر بادشاہ کو سلام کیا اور ہاتھ جوڑ کر بولا، جہاں پناہ غلام بھی حضور کی رعیت ہے، گو ان عالی رتبہ لوگوں سے مجھے دور کی بھی نسبت نہیں، لیکن خدا کے فضل اور حضور کے لطف و کرم کے بھروسے پر یہ ناچیز بھی قسمت آزمانے کو حاضر ہوا ہے۔ بادشاہ نے کہا، تو بتاؤ کہ وہ کیا چیز ہے جس کی ایک غریب سے ایک بادشاہ تک کو یکساں ضرورت ہوتی ہے؟ ذاکر نے ادب سے سر جھکا کر جواب دیا، جہاں پناہ دنیا میں پیسہ ایک ایسی چیز ہے جس کی غریب اور بادشاہ دونوں کو ضرورت ہوتی ہے۔ بادشاہ یہ جواب سن کر بہت خوش ہوا اور کہا، شاباش، تم نے ٹھیک جواب دیا ہے۔ ذاکر ادب سے سلام کر کے پھر اپنی جگہ پر آ کھڑا ہوا۔ بادشاہ نے اب وزارت کے امیدواروں سے کہا، میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ وہ کون سی چیز ہے جو دن رات حرکت کرتی ہے لیکن ہم اسے دیکھ نہیں سکتے؟ امیدواروں میں سے پہلے نے کہا، جہاں پناہ وہ چیز دل ہے جو دن رات حرکت کرتا ہے۔ بادشاہ نے یہ جواب سن کر دوسرے کی طرف دیکھا۔ اس نے کہا، جہاں پناہ وہ ہوا ہے جو ہر وقت حرکت کرتی ہے لیکن ہم اسے دیکھ نہیں سکتے۔ بادشاہ نے تیسرے کی طرف دیکھا۔ اس نے عرض کیا، جہاں پناہ وہ خون ہے جو ہر وقت حرکت کرتا ہے۔ اسی طرح کئی آدمیوں نے مختلف جواب دیے۔ اب بادشاہ نے ذاکر کی طرف دیکھا۔ ذاکر نے ادب سے سر جھکا کر کہا، جہاں پناہ وہ زمین ہے جو دن رات حرکت کرتی ہے لیکن ہم دیکھ نہیں سکتے۔ بادشاہ نے خوش ہو کر کہا، آفرین ہے تمہاری عقل پر، ٹھیک جواب دیا تم نے۔ ذاکر نے سر جھکا کر بادشاہ کا شکریہ ادا کیا اور اپنی جگہ پر آ کر کھڑا ہو گیا۔ اب بادشاہ نے ان امیدواروں سے مخاطب ہو کر پوچھا، بتاؤ وہ کون سی ایسی چیز ہے جس کے ہوتے ہوئے انسان کو کسی چیز کی ضرورت نہیں رہتی؟ پہلے امیدوار نے جواب دیا، جہاں پناہ صحت ایک ایسی چیز ہے جس کے ہوتے ہوئے اور کسی چیز کی ضرورت نہیں رہتی۔ لیکن بادشاہ کو یہ جواب پسند نہ آیا اور اس نے دوسرے کی طرف دیکھا۔ دوسرے امیدوار نے عرض کیا، جہاں پناہ محبت دنیا میں ایک ایسی چیز ہے جس کے بعد اور کسی چیز کی ضرورت نہیں رہتی۔ لیکن بادشاہ کو یہ جواب بھی پسند نہ آیا اور اس نے تیسرے کی طرف دیکھا۔ تیسرے امیدوار نے عرض کیا، جہاں پناہ حوصلہ ایک ایسی چیز ہے کہ اس کے ہوتے ہوئے اور کسی چیز کی ضرورت نہیں رہتی۔ لیکن یہ جواب بھی بادشاہ کو پسند نہ آیا۔ اس طرح باقی امیدواروں نے بھی اپنی اپنی عقل کے مطابق جواب دیے، لیکن بادشاہ کو کسی کا جواب پسند نہ آیا۔ اب بادشاہ نے ذاکر سے پوچھا۔ ذاکر نے ہاتھ جوڑ کر کہا، جہاں پناہ عقل ایک ایسی چیز ہے جس کے ہوتے ہوئے انسان کو پھر کسی چیز کی ضرورت نہیں رہتی۔ یہ جواب سن کر تمام لوگوں کے منہ سے بے اختیار آفرین نکلا اور بادشاہ بھی بہت خوش ہوا، اور اسی وقت دربار میں وزارت کا قلمدان ذاکر کے سپرد کر کے اسے ایک فاخرہ خلعت عطا کی
اور اپنی سلطنت کا وزیر مقرر کر دیا۔ دربار ہو چکنے کے بعد جب ذاکر بادشاہ کے ساتھ محل میں آیا تو بادشاہ نے کہا، میری ایک ہی بیٹی ہے اور میرے بعد میرے تاج اور تخت کی وہی وارث ہے، لیکن ایک مدت سے اسے درد سر کا عارضہ ہے۔ ہر گھڑی زمین اور آسمان گھومتے معلوم ہوتے ہیں۔ جس عقل مندی کا تم نے آج دربار میں ثبوت دیا ہے، میرا خیال ہے کہ اگر تم کوشش کرو تو شاید شہزادی کو صحت ہو جائے اور میں تمہیں وہ انعام دوں جو تمہارے خواب و خیال میں بھی نہ ہو۔ ذاکر نے عرض کیا، جہاں پناہ، میں تو حضور کا ایک غلام ہوں، صحت اور تندرستی تو خدا کے ہاتھ میں ہے، لیکن اگر میں شہزادی کو ایک بار دیکھ لوں تو شاید کچھ خدمت کر سکوں۔ بادشاہ ذاکر کو شہزادی کے کمرے میں لے گیا۔ ذاکر نے دیکھا کہ ایک نہایت حسین جوان لڑکی سونے کے ایک پلنگ پر چادر سے منہ ڈھانپے لیٹی ہوئی ہے اور لونڈیاں باندیاں آس پاس خاموش کھڑی ہیں۔ ذاکر نے دو زانوں بیٹھ کر شہزادی کی کلائی پکڑ کر نبض دیکھی، پھر چپکے سے بادشاہ کو ساتھ لے کر باہر آ گیا اور بولا، جہاں پناہ، یہ مرض دماغی نقص کی وجہ سے ہے، کل میں ایک دوا پیش کروں گا، شہزادی یہ دوا نسوار کے طور پر استعمال کرے، خدا نے چاہا تو ایک ہی روز میں کامل صحت اور شفا ہو جائے گی۔ بادشاہ کے حکم سے ذاکر کے لیے ایک مکان سج سجا کر تیار کروا دیا گیا۔ چنانچہ وہ محل سے اپنے مکان میں آ گیا اور یہاں آ کر جس طرح خادم نے اس سے کہا تھا اسی طرح اس نے خاک کی ایک چٹکی لی، اسی لکڑی سے اسے 3 بار چھو کر ایک پڑیا بنا لی اور دوسرے روز بادشاہ کی خدمت میں حاضر ہو کر یہ دوا پیش کر دی۔ بادشاہ نے شہزادی کو دوا دے کر کہا کہ وہ اسے نسوار کے طور پر استعمال کرے۔ شہزادی نے ایک ہی بار جو دوا استعمال کی تو درد سر فوراً جاتا رہا اور نہا دھو کر باپ کے سلام کو آئی۔ بادشاہ نے شہزادی کے غسل صحت پر ہزاروں روپے خیرات کیے اور ذاکر سے اس کی شادی کر دی۔ کچھ روز بعد ذاکر نے اپنے باپ کو بھی اپنے پاس بلوا لیا اور خادم کی مدد اور مشورے سے اس نے ملک اور رعیت کی بہتری کے لیے ایسے ایسے کام کیے کہ چاروں طرف اس کے نام کا ڈنکا بجنے لگا۔ پیارے دوستو، کہانی کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ اگر پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور ایسے ہی مزید دلچسپ قصے کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ شکریہ۔